अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम हाफिज अबू बकर भुट्टा और आप देख रहे हैं अल इस्लाह यूट्यूब चैनल। तस्वीर की इस जानिब मौजूद है मुफ्ती नदीम तबस्सुम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मुफ्ती साहब क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह साहब, आप सुनाएं क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब, कुछ सवालात ऐसे हैं जो कि अक्सर वालिदैन के होते हैं। हमारा बच्चा जिद बहुत करता है, हमारा बच्चा हमारी ही बात नहीं मानता, हमारे बच्चे में गुस्सा बहुत है, बच्चों की तरबियत कैसे की जाए, इस हवाले से बहुत से सवालात आते हैं। तो मैंने कोशिश की कि आज की वीडियो में जितने भी सवालात तरबियत के हवाले से हैं, बच्चे जिद बहुत करते हैं, बच्चों में चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा है, बच्चों की तरबियत कैसे की जाए, इन सवालात के जवाबात जो है ना आज की गुफ्तगू में आपके साथ कुरान और हदीस के मुताबिक जो है ना वो देने की कोशिश की है कि वालिदैन इस वीडियो को देखने के बाद उनके सब सवालों के जवाब उनको मिल जाएं। तो मुफ्ती साहब, आप क्या समझते हैं कि इसमें बच्चे हमारे इतने जिद्दी क्यों होते हैं? आप साहब, ये मुझसे काफ़ी बेहतर आप समझते हैं और जानते हैं, क्योंकि आप अगर लोगों की अपने अंदाज में रहनुमाई कर दें तो और माहौल अच्छा होगा। क्योंकि ये मुआशरे को देखकर, और इस वक्त आप इस हवाले से मुआशरे में सबसे ज़्यादा वालिदैन के साथ अटैच है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह आपका एक नाम है, एक इदारा बहुत ज़बरदस्त चला रहे हैं, ठीक है। आए रोज़ हर रोज़ एक नहीं बल्कि दर्जनों वालिदैन के साथ आपकी मुलाकात होती होगी, शिकायतें भी आती होंगी। तो बाकी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें तो वो काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली बातें आती हैं, ठीक। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कभी नहीं डांटा था। तो हमें तो ये आप बेहतर जो है ना माशरे को मद्देनजर रखते हुए कर सकते हैं, तो आप ज़रा आज लोगों को बता दें। अच्छा मुफ्ती साहब, आपकी मौजूदगी में अभी सवालात का जवाब मैं देने से तो कासिर हूँ। अच्छा, आपसे कुछ सवालात हैं, वो इंशाल्लाह डिस्कस हम दोनों भाई कर लेंगे, उनके जवाबात। ये बच्चों की तरबियत शुरू कहाँ से होती है? एक नौजवान है हमारे माशरे में, उसने जवानी से ही तकरीबन पहले ना कुछ, या जवानी में आके उसने अपने गोल सेट किए होते हैं, वो कहीं बैठा सोच रहा होता है कि मेरी भी शादी होगी, मेरे भी बच्चे होंगे। वो किसी ना किसी जगह पे भले वो ज़ाहिर नहीं करता, लेकिन वो सोचता ही जरूर है। बिल्कुल जी जी सोचता है। वो फैमिलीज को देखता है, वो कहेगा जी मेरी भी फैमिली होगी, वो फिर फॉलो भी करता है कि मैं अपनी फैमिली को किस तरीके से रखूंगा, मैं अपने बच्चों की तरबियत कैसे करूंगा। तो बच्चों की तरबियत कहाँ पे इसका आगाज होता है, कहाँ से स्टार्ट होती है? बच्चे की पैदाइश के 6 साल बाद, 7 साल बाद, 8 साल बाद किस जगह पे उनकी तरबियत का आगाज होता है? आपने बात बड़ी प्यारी कर दी है। तो यहाँ पर मुझे अपने बहुत प्यारे उस्ताद याद आ गए, बगैर नाम जिक्र किए उनकी बात बताता हूँ। हम पढ़ रहे थे और उस्ताद जी हमें नसीहत करते थे, तो नसीहत करते हुए वो कहने लगे, बेटा जब तहज्जुद के अंदर दुआ करनी है अल्लाह से, तो उस दुआ के अंदर अल्लाह से नेक बीवी का सवाल करना है। अल्लाह। और बीवी अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो मांगनी है, वो मांगते वक्त इस अंदाज से मांगे, और चॉइस करते वक्त इस अंदाज से चॉइस करें, अपनी बीवी का इंतखाब करें कि आपने अपनी बीवी अपने बच्चों के लिए लेनी है। तो मैं समझता हूँ कि बीवी से ही आगाज होता है बच्चों की तरबियत का। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक बंदा जब आया अपने बेटे को लेके आया, अमीरुल मोमिनीन से जिक्र करने लगा, अमीरुल मोमिनीन ये जो मेरा बेटा है ना, इसे नसीहत करे, मेरी बात नहीं मानता, तो इसके लिए दुआ करें, इसको नसीहत करें, वाज़ो नसीहत करें। वो अमीरुल मोमिनीन उससे, उनके बेटे से, वो जो शख्स अपने बेटे को लेके आया था, उससे मुखातिब होने लगे। बेटे ने कहा, अमीरुल मोमिनीन एक मिनट, मुझे नसीहत करने से पहले ये बता दें कि मेरे क्या हक है मेरे वालिद के। अल्लाह, कि मेरे वालिद साहब आपसे शिकायत करते हैं कि मेरा बच्चा मेरे हकूक अदा नहीं करता, मेरे क्या हक है मेरे वालिद साहब? मेरे हक है, बिल्कुल। तो अमीरुल मोमिनीन ने कहा, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि
اولاد کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اس کے لیے نیک ماں کا انتخاب کیا جائے، نیک ماں کا انتخاب کیا جائے، وہی بات سب سے پہلی بات۔ تو بات مختصر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس بندے نے کہا جی اس نے میرے باپ نے ایک مجوسیہ سے شادی کی ہے، وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آ گئی نا کہ زیب و زینت نہ دیکھو، دین دیکھو، دین اچھی دیکھو، کا مطلب کہ 4 چیزوں کی وجہ سے لوگ نکاح کرتے ہیں۔ جی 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 مفتی جی صاحب کون بالکل کون سی؟ بالکل، وہ حسب نسب ہو، زینت ہو، خوبصورتی ہو، مطلب مال و دولت مال و ہو، دولت خاندان خاندان ہو، والا، دیندار ٹھیک ہو، ہے، خاندان لیکن اچھا ہو، تم صحابہ کو نصیحت کی، تم دینداری کو ترجیح دو، دینداری کو، چاہے وہ غلام ہی کیوں نہ ہو۔ غلام ہی کیوں نہ ہو۔ اچھا ہمارے معاشرے میں ترجیح کن چیزوں کو دی جاتی ہے؟ آپ تو بہت بہتر جانتے ہیں۔ یہ ابھی بھی یہی وہی حالات چل رہے ہیں۔ کیا دینداری کو ترجیح دی جاتی ہے یا مال و دولت کو دی جاتی ہے؟ کیا دینداری کو ترجیح دی جاتی ہے کہ ذات کو ترجیح دی جاتی ہے؟ کس چیز کو ترجیح دی جاتی اس وقت تو سب سے زیادہ جو ترجیح دی جاتی ہے وہ دولت ہے، ہے؟ دولت کو۔ دولت ہے، گاڑی ملنی چاہیے، چاہے وہ عیسائی ہو، جی چاہے وہ جو بھی ہو، پیسہ آنا چاہیے جدھر سے مرضی آئے، وہ جو بالکل۔ جس کا کریکٹر جیسا بھی ہے۔ پھر بعد میں کہتے ہیں کہ اولاد ہندی نہ تے چنگے سی، جی لیکن پہلے بھئی خود تو سوچیں ہم نے کیا فیصلہ کیا تھا، جی ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ صاحب آگے تربیت کا جو دوسرا سٹیپ آ جاتا ہے کہ والدین بچوں کے سامنے آپس میں لڑنا جھگڑنا اور ضد کرتے ہیں، پھر ان سے ہی بچہ سیکھتا ہے، ان سے بچے سے بالکل اپنے گھر ہی سے سیکھتا ہے، باہر سے کوئی نہیں سکھاتا۔ برتن میں وہی کچھ نکلے گا جو ڈالا گیا ہے، جو برتن ڈالا سے جائے گا، جی جی وہی بالکل، کچھ نکلے گا بالکل۔ جو ڈالا گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نا 7 8 سال یا 9 سال تک بچہ ایک کوڑا کاغذ ہے، جو لکھ لیں گے وہی پا لیں گے۔ اور پھر شادی کے بعد نیک ماں کے انتخاب کے بعد دوسری چیز جو وہ ہے وہ یہ ہے کہ نیک اولاد کی دعا کرنا۔ ابراہیم علیہ السلام، رب حب لی من الصالحین، رب رب حب لی من، یہاں پہ ہے وہ کہتے ہیں اللہ دے دے جیسا مرضی، بس دے دے جیسا۔ جی شادی ہوئی، معاشرے نے کہنا شروع کر دیا اللہ تینوں سونا اچھا خوبصورت، بلکہ کچھ مائیں تو چاند جیسا بیٹا دے، بیٹا دے، چاند جیسا اللہ بیٹا دے، نیک بیٹے کی، نیک اولاد کی، پھر لینا بھی بیٹا ہے، نیک اولاد کی ہم دعا نہیں کرتے، یہ بہت بڑی کمزوری ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہاں پر جو سمجھ میں آتی ہے کہ پہلی بات ہے کہ ماں کا انتخاب اچھا ہونا چاہیے، پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ میں نیک صالح اولاد دے۔ جب اللہ رب العالمین اولاد دے دے، آپ کو میں یہاں پہ ایک بات سمجھاتا ہوں، ہم بات ختم کرتے ہیں۔ پروفیسر عبدالرزاق سائز صاحب نے ایک بات سنائی، فرمانے لگے کہ میں مسجد نبوی میں تھا، ایک بچہ چھوٹا تھا تو وہ تلاوت قرآن مجید کر رہا تھا، اور نماز کا وقت ہوا، ایک آدمی آیا، اس نے وہاں سے اسے اٹھایا پیچھے کر دیا، خود وہاں پہ بیٹھ گیا۔ میں نے اسے اصرار کیا، وہ مجھے بتا نہیں رہا تھا، کافی اصرار کرنے کے بعد میں نے اسے اللہ کا واسطہ دیا، اس نے کہا تو اگر اللہ کا واسطہ نہ دیتا میں تجھے نہ بتاتا۔ تو وہ کہنے لگا جی میں یہاں پر بیٹھا تھا اور مسجد نبوی کا امام درس قرآن اس نے دیا، اور درس قرآن کے اندر پہلی صف میں پڑھنے والے جو نماز ہے اس کی فضیلت جب بتائی اس آدمی کی، تو کہنے لگا کہ میں نے وہاں بیٹھے بیٹھے سوچا کہ اب میں نے پہلی صف کے اندر نماز پڑھنی ہے، لیکن کس طرح؟ کاروبار ہے، دکان ہے، اگر پہلی صف کے اندر نماز پڑھنی ہوگی تو مسجد سے جانا ہی نہیں پڑے گا، یہاں پر بیٹھنا ہوگا، گھنٹہ 2 گھنٹے پہلے آنا پڑے گا۔ تو وہ کہنے لگا، پھر میں اٹھا وہاں سے گھر گیا، میں نے کہا بابا میری شادی کر دیں۔ تو گھر والوں نے کہا کہ کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے شادی کرنی، میری یہ نیت ہے۔ اچھا جی، شادی کی، شادی کر کے تو جب پہلی رات تھی تو میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ میری یہ خواہش ہے کہ میں نے شادی کی، اللہ میں بیٹا دے، جب وہ بیٹا دے گا تو میں اس کو مسجد نبوی کے اندر اپنے لیے صف کی جگہ بنانے کے لیے میں چھوڑ دوں گا، اور جب وقت آئے گا تو وہ میری جگہ میرے لیے چھوڑ دے گا، میں وہاں پہ پہلی صف کے اندر نماز پڑھ لوں گا۔ تو بیوی نے کہا ٹھیک ہے، میں اس تیرے نیک عمل کے اندر تیرا ساتھ دیتی ہوں۔ اللہ رب العالمین نے پہلی رات کے اندر برکت ڈالی اور بیٹا دے دیا۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں نے ایک کمرہ سجایا، اس کے لیے کمرہ بچے کے لیے، ماں دودھ پلاتی کمرے میں چھوڑ دیتی ہے۔ اب کمرے میں کیا تھا؟ کمرے کے اندر ساری جو ہے نا کمرے کی مسجد نبوی کی تصویروں سے بھرا ہوا تھا، ہر وقت مسجد نبی کی جو تلاوت وہ شروع رہتی تھی، یعنی کہ اس بچے کے دل کے اندر مسجد نبی کی ہر طرح کی محبت اجاگر ہو جائے۔ پھر جب محبت اجاگر ہوگی، وہ تلاوت سن سن کے اب اس کا مسجد نبی کے علاوہ دل لگتا ہی نہیں ہے۔ ایک طرف ہمارے بچوں کے کارٹون لگے ہوتے ہیں،
ہمارے کمروں کے اندر بچوں کے لیے کارٹون لگے ہوتے ہیں، بڑی عجیب و غریب تصویریں لگی ہوتی ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ فلمیں دیکھتا ہے، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ نماز نہیں پڑھتا، قرآن مجید کی تلاوت نہیں کرتا، ہمارا بچہ ہمارے ہاتھوں سے جا رہا ہے، اس کی تربیت اچھی نہیں۔ پھر پہلے گھر میں لگی تصویروں کو دیکھو کون سی لگائی ہوئی ہیں، تربیت آپ کون سی کر رہے ہیں؟ تو وہ کہنے لگا اب میرے بچہ بڑا ہو گیا ہے اور بچہ تھوڑا بہت بولتا ہے اور قرآن مجید کی تلاوت بھی الحمدللہ کرتا ہے، تو میں اسے مسجد کے اندر بٹھا دیتا ہوں، پہلی صف کے اندر آتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، تلاوت کرتا ہے، میں آتا ہوں، میرے لیے وہ جگہ خالی کر دیتا ہے، میں جا کے نماز پڑھ لیتا ہوں۔ بچے کورے کاغذ ہیں، میں نے بات کر دی ہے، جیسے لکھ دیں گے ویسے پا لیں گے۔ یہ والدین پر اگر بچہ کوئی خراب ہو گیا نا تو میں سمجھتا ہوں کہ والدین کا وہاں پر 98% قصور، مجرم ہے والدین۔